عالمی خبروں میں آپ کو بتائیں کہ طالبان مطالبات کے حصول کے لیے افغان صدر کے سامنے ڈٹ گئے ہیں۔ طالبان نے اشرف غنی کی 1500 قیدیوں کو رہایا کرنے کی تجویز مسترد کرتے ہوئے معاہدے کی خلاف ورزی پر ڈیل ختم کرنے کی دھمکی بھی دے دی ہے۔ افغان حکومت طالبان سے مذاکرات چاہتی ہے، جس کے لیے افغان صدر طالبان کے 1500 جنگجوؤں کو رہا کرنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ تاہم افغان طالبان نے اشرف غنی کی یہ تجویز مسترد کرتے ہوئے کہا کہ بات چیت کے آغاز سے قبل مطالبہ تسلیم کیا جائے۔ افغان طالبان کے ترجمان سہیل شاہین کا کہنا ہے کہ حقیقی بنیاد پر مضبوط مذاکرات کے لیے افغان حکومت کو ہمارے 5000 قیدیوں کو رہا کرنا ہوگا۔ سہیل شاہین نے خبردار کرتے ہوئے کہا کہ افغان امن معاہدے کی خلاف ورزی پر ڈیل ختم ہو سکتی ہے۔ افغان صدر نے طالبان کو مذاکرات کی میز پر لانے کے لیے آفر کی تھی کہ وہ 1500 جنگجوؤں کو رہا کریں گے، جبکہ دیگر 3500 شدت پسندوں کو بات چیت شروع ہونے کے بعد چھوڑ دیا جائے گا۔ اس حوالے سے اشرف غنی نے طالبان قیدیوں کی رہائی کے حکم نامے پر دستخط بھی کر دیے ہیں۔